رمضان کے سالانہ عرصے مبارک کی تین روزہ تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ عرص کی تقریبات کا باقاعدہ آغاز گدی نشین میاں عبدالرؤف صاحب نے چادر پوشی سے کیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں بلال اصغر۔ سلطان کے عرص مبارک کی تین روزہ تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ عرص کی تقریبات کے باقاعدہ آغاز گدی نشین میاں عبدالرؤف قادری نے مزار شریف پر چادر پوشی سے کیا۔ عرص پر زائرین کی ایک بڑی تعداد موجود تھی۔ عرص کی تقریبات تین روز تک جاری رہیں گے۔ محفل عام آباد کے علاوہ مقامی نوجوان کھیل، گھوڑ سواری، نیزہ بازی وغیرہ کے کھیل پیش کر کے اپنا لوہا منوائیں گے۔ موزگ کنواں، تھیٹر، جھولے اور پنگوڑے بچوں کی تفریح کے لیے لگائے گئے ہیں۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ میلے ہماری دیہاتوں کی ثقافت تہوار ہوتے ہیں، حکومت کو چاہیے ان ثقافتی تہواروں کو سرکاری سطح پر بھی منایا جائے۔ السلام علیکم جناب، ہم جی جھولوں بچوں کے جھولوں کا کام کرتے ہیں جی، ریل گڈی اور بچوں کے کھیلنے کے لیے سارے پروگرام لگائے ہوئے ہیں۔ میلوں میں حکومت پاکستان کو چاہیے میلے وسیع کر دے، وسیع میلے چکوں میں لگیں گے، بچے بھی خوش رہیں گے، ہمارا بھی رزق بنتا رہے گا۔ کیمرامین نعیم قادری کے ساتھ بلال اصغر، سائی ٹی وی لالیاں۔